बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पारा चिनार में जारी जो तनाज़ा है जिसमें शिया और सुन्नी आमने सामने हैं, जिनका फड्डा हो रहा है, जिनकी हलाकतें हो रही हैं, जिनकी जानें जा रही हैं, तो हमने एक लम्हे को वो सामने देखे और एक लम्हे को अभी जो ख़बर आई है कि जिसके मुताबिक पाकिस्तान और ईरान दोनों आमने सामने आ गए हैं। तो इसका मतलब फिर क्या समझा जाए? ईरान और पाकिस्तान की हालिया कशीदगी भी सबके सामने है, पाकिस्तान ने जो जवाब दिया वो भी सबके सामने है, ईरान ने फिर उस पर जो कुछ किया वो भी सबके सामने है। इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो ईरान की तरफ से एक बयान आता है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि जो कुरम में एक तनाज़ा चल रहा है वो है क्या। इसको इंडिपेंडेंट उर्दू ने बड़ा अच्छा रिपोर्ट किया है और इन्होंने कहा है कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा के कबायली ज़िला कुरम में पुलिस और मकामी अफराद के मुताबिक ज़मीन के तनाज़े पर दो गिरोहों के दरमियान गुज़श्ता हफ्ते फायरबंदी पर इत्तफाक हो गया था। ताहम 29 जुलाई को बाज़ इलाकों में झड़पें हुई, जबकि इंटरनेट सर्विस बंद रही। वहाँ होना तो ये चाहिए कि रियासत को जाकर वहाँ जो लोगों के मामलात हैं उनको हल करवाना चाहिए। वहाँ हो ये रहा है कि जो शिया और सुन्नी ये एक दूसरे के आमने सामने, तो कैसे आमने सामने मैं बता देता हूँ। कुरम के सदर मकाम पारा चिनार का निवाई इलाका बोशहरा बज़ाहिर खैबर पख्तूनख्वा के किसी आम पहाड़ी इलाके जैसा है, लेकिन यहाँ वाक़ई ज़मीन का एक टुकड़ा ऐसा है जिस पर तनाज़े ने अब तक दर्जनों अफराद की जान ले ली है और 30 जरेब यानी अंदाज़न 100 कनाल ज़मीन की मलकियत का तनाज़ा बोशहरा के दो देहात में मुकीम कबाइल के दरमियान है और हुक्काम के मुताबिक यहाँ शुरू होने वाला तसादुम कुरम ज़िला के मुख्तलिफ़ इलाकों तक फैल चुका है। तो जो बताया गया है कि 5 रोज़ा तसादुम के बाद बोशहरा में फ़रीक़ैन के दरमियान इतवार को फायरबंदी पर इत्तफ़ाक़ हो गया था और मोर्चे खाली करवा कर वहाँ पुलिस और एफसी और उसके अलावा फ़ौज के जवानों को तैनात कर दिया गया था। अब इससे पहले 2007 में शुरू होने वाला एक बड़ा तनाज़ा जारी रहा था और 2011 में कबायली इमादीन की जिरगे की मदद से इसे ख़त्म कर दिया गया था। हुकूमत अब भी ये कह रही है कि भाई यहाँ कोई जिरगा हो जो कि ये मामलात हैं इनको हल करवाए, लेकिन मेरा ये ख़्याल है कि आप कोई ऐसा सिस्टम वहाँ पर लगाएं कि जहाँ रियासत अपने रिट को मनवा सके। ऐसा नहीं हो सकता कि वहाँ जो भाई इस वक्त ज़ेर अताब हैं, हमारे शिया भाई, हमारे सुन्नी भाई, तो दोनों ज़ाहिर है इसी रियासत के मुकीम हैं। इसी रियासत का ये फ़र्ज़ बनता है कि उनके मामलात को हल करवाए। बहरहाल गुज़श्ता साल ही महकमा दाखिला खैबर पख्तूनख्वा ने कुरम के ज़मीनी तनाज़े पर एक रिपोर्ट भी जारी की थी, जिसके मुताबिक ज़िला कुरम में 8 मकामात पर ज़मीनी तनाज़ात हैं और ये तनाज़ात नए नहीं हैं बल्कि तक़सीम हिंद के वक्त से मौजूद हैं। तक़सीम हिंद के वक्त से मौजूद हैं। 1947 के बाद इस मुल्क को कोई 78-80 बरस होने को हैं, लेकिन अभी तक इन मामलात को, इन तनाज़ात को हल नहीं किया जा चुका और इन तनाज़ात के हल के लिए एक हुकूमती कमीशन भी बना दिया गया है, लेकिन इलाका मकीनों के मुताबिक कमीशन तनाज़ात के हल में संजीदा नहीं है और आए रोज़ इसी तरह की झड़पें देखने को मिलती हैं। जब ये जानें चली गई हैं ना, तो आप ख़ुद अंदाज़ा करें कि यहाँ 40 से ज़ायद अमवात हुई हैं और इनमें से जो अक्सर तादाद है वो शिया मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं। सो लोग इसको क्या कह रहे हैं इस वक्त सोशल मीडिया पर, कैसे इसको ग्लैमराइज करके रिपोर्ट किया जा रहा है कि शिया और सुन्नी एक दूसरे के साथ लड़ पड़े और ये जो फड्डा है ये बढ़ता जा रहा है और उसके बाद इसको संजीदा नहीं लिया जा रहा है कि जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। देखें, मामलात ज़मीन के हैं और ज़मीन का तनाज़ा है जो कि बरसों से चलता आ रहा है, बल्कि दिहाइयों से चलता आ रहा है, तक़सीम हिंद से चलता आ रहा है। रियासत का ये फ़र्ज़ है कि इस मामले को हल करवाए। तो इस बारे में जो ईरान का एक बयान आया, ईरान ने मज़म्मत की। ईरान की मज़म्मत ख़ुद इस चीज़ को ज़ाहिर करती है कि भाई एक मामला
انہوں نے کیسے اس کو سمجھا ہے؟ انہوں نے تو پھر مسلکی حوالے سے اس کو سمجھا ہے کہ کوئی مسلکی تنازع ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ دونوں کا تعلق مختلف مسالک سے ہے، یعنی ایک کا شیعہ ایک کا سنی، تو لیکن اس کی وجہ مذہبی نہیں ہے، اس کی وجہ ایک تنازع ہے، اور اس تنازع کو حکومت کا فرض ہے کہ حل کروائے، حکومتی کمیشن بنائے، جو کہ لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ بھئی وہ سنجیدہ نہیں ہے ان معاملات کو حل کروانے کے لیے۔ اور اسد طور نے یہ بتایا کہ حکومتی جو کمیشن ہے وہ یہ کہتا ہے، یا پھر حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ بھئی جرگہ بلائیں، تو ریاست کب حرکت میں آئے گی؟ ریاست اپنی جو رٹ ہے وہ کب منوائے گی؟ بہرحال میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو ترجمان کا، جو ایران نے کہا ہے۔ سب سے پہلے ایران نے اس کی مذمت کی، اور اس مذمت کے بعد پاکستان نے جو جوابی رد عمل دیا ہے وہ بڑا یعنی دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا ایران نے جو رد عمل دیا محض رد عمل ہے، یا پھر ایران اس سے آگے جا سکتا ہے، ایران مذمت سے آگے احتجاج تک جا سکتا ہے؟ یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ ایران نے اس کی بھرپور مذمت کی، اور کیونکہ یہ ایک واقعہ کہ جس کے جو جھڑپیں ہوئیں، جس میں 40 سے زائد اموات ہوئیں اور درجنوں افراد اس وقت زخمی ہیں، اور اس واقعے پر جب ایران نے اس کی مذمت کی تو جو ممتاز زہرا بلوچ ہیں پاکستان کے دفتر خارجہ کی ترجمان، انہوں نے یہ بتایا کہ پارا چنار میں حالیہ قبائلی کشیدگی کے حوالے سے ایران کا جو بیان ہے وہ غیر ضروری ہے۔ انہوں نے یہ بتایا کہ جمعرات کو ایران کے دفتر خارجہ نے یہ کہا تھا کہ وہ پارا چنار میں ہونے والے شدت پسند حملوں کی مذمت کرتا ہے جس میں متعدد اموات ہوئی ہیں۔ تو پاکستان کی جانب سے بڑا واضح پیغام ہے کہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے، اس پر آپ بات نہ کریں، آپ نے مذمت کر دی ہے ٹھیک ہے، لیکن یہ غیر ضروری ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایران کی مذمت، اور پھر اس مذمت کو پاکستان میں لوگ کیسے دیکھیں گے کہ بھائی دیکھیں یہ بڑا مشکل ہے کہ واقعی کیا صورتحال یا معاملات اس طرف بھی جا رہے ہیں کہ جب ایک ملک دوسرے ملک میں ہونے والے تنازع پر کچھ اس انداز سے ریئیکٹ کرتا ہے جو کہ غیر معمولی تصور کیا جاتا ہے، جو کہ ایران نے کیا، اور اس کے بعد پھر پاکستان اس کا جواب دیتا ہے جو کہ بھی اپنی نوعیت کا ایک غیر معمولی جواب ہے۔ یہ تو کہا گیا نا کہ غیر ضروری ہے، تو غیر ضروری ہے تو اس کا مطلب پاکستان کو یہ بات اچھی نہیں لگی۔ اگر اچھی نہیں لگی تو پاکستان ایران کو کیسے سمجھا سکتا ہے کہ بھائی یہ جو معاملہ ہے، یا کیا یہ چیزیں ایران تک جو پہنچ رہی ہیں وہ اس میں کچھ اور چیزوں کے ساتھ پہنچ رہی ہیں، یعنی یہ بتا کر ایران کو ایران کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ دیکھیں بھائی یہ والی چیزیں پاکستان میں ایک مذہبی تنازع یا ایک مسلکی تنازع کا باعث ہیں، تو یہ بھی ہے۔ لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایران سمجھتا ہے، اور ایران کو سمجھ بوجھ ہونی چاہیے، کوئی جو معاملہ دنیا کے یا پھر دنیا کو چھوڑ دیں، نیشنل جو ادارے ہیں یا پھر پاکستان کے اخبارات ہیں اس کو جیسے رپورٹ کر رہے ہیں، تو وہ بھی ایران کے سامنے ہیں، اور یہاں سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں، تو وہاں جو جانے جا رہی ہیں لوگوں کی، اس کی کوئی وجہ یا اس کا کوئی سبب مسلک سے ریلیٹڈ نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پر زہر اگلنے کے لیے یہ تو کیا جاتا ہے نا کہ صاحب دیکھیں یہ ایسے ہو گیا، حالانکہ یہ ضرور ہے کہ اکثر جو تعداد ہے وہ ہماری شیعہ برادری کی ہے، شیعہ مسلک سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی ہے۔ قابل مذمت ہے یہ حکومت کا کردار کہ حکومت نے اس میں کچھ بھی نہیں کیا سوائے فوج کو، ایف سی کو، پولیس کو تعینات کرنے کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ فرض پہلا یہ کہ جو زمینی معاملات ہیں ان کو حل کروائیں۔ جب آپ حل نہیں کروائیں گے، تقسیم ہند سے یہ جھگڑا چلتا آ رہا ہے، اور یہ جھگڑا 100 کنال زمین ہے، اور 100 کنال زمین پہ کتنی جانیں چلی گئی ہیں، 40 تو حالیہ جھڑپوں میں گئی ہیں، اس سے پہلے کتنی جانیں چلی گئی ہوں گی۔ تو پھر یہ بڑا فرض بنتا ہے کہ اپنی جو زمین ہے جو ریاست پاکستان کی ہے، اس کی جو تقسیم کچھ اس انداز سے کریں کہ کم از کم لوگ اس پہ لڑیں نہ، لوگ اس پر آپس میں بھڑیں نہ، لوگ ایک دوسرے کو ماریں نہ، ایک دوسرے کو گریبان سے پکڑیں نہ۔
تو یہ بڑا مشکل ہے. بہرحال کیا پاکستان اور ایران کے درمیان کچھ ایسا ہونے جا رہا ہے کہ جس کی وجہ سے جو ایران کا بیان ہے پاکستان نے اس کی مذمت کی ہے؟ میرا نہیں خیال کہ چیزیں اس طرف جائیں گی. ایران کی تو بلکہ پاکستان کو میرا خیال ہے سپورٹ بھی کرنی چاہیے کہ اسماعیل ہنیہ کا جو معاملہ ہے جس میں ایران نے باقاعدہ طور پر ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے یہ ہدایت بھی جاری کر دی ہے کہ اسرائیل سے بدلہ لیا جائے اور سرخ پرچم جو کہ انتقام کی علامت ہے وہ بھی ایران میں لہرا دیا گیا ہے. تو مطلب آپ سمجھیں کہ ایران، ہم تو یہ چاہتے ہیں نا، پاکستان بھی چاہتا ہے، پاکستان کی جانب سے مذمت بھی کی گئی کہ بھائی یہ اسرائیل کی جانب سے کیا گیا، مذمتی قرارداد بھی منظور کی گئی، یہ سب کچھ ہوا. میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان کو، ایران کو جو خطے میں مسائل ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے جو ایک دوسرے کے ساتھ، کیونکہ پاکستان اور ایران دونوں مسلمان ملک ہیں اور دونوں کے مفادات ایک ہیں. پاکستان ظاہر مفادات کے حوالے سے کچھ چیزیں ہر ملک میں ایسا ہوتا ہے کہ بھائی یہاں سے ہماری جو سورس آف انکم ہے یہاں سے جنریٹ ہوگی، لیکن بنیادی ترین مقصد ہمارا ایک ہے. ہم سب ایک چیز پر ہی اتفاق کریں تو بھلا ہوگا، ایران کا بھی بھلا ہوگا، پاکستان کا بھی. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.